أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أتوب إلى الله من الفسق والفجور والمعاصي كلها لوجوبها قربة إلى الله بسم الله الرحمن الرحيم شهد الله أنه لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أتوب إلى الله من الفسق والفجور والمعاصي كلها لوجوبها قربة الرحيم شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام إن تبت إلى الله وانتهيت عما علمت وما لم أعلم وتبت توبة نصوحا بقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا فأسلمت لأمر الله ولأمر رسوله وتبرأت من عمل الشيطان وتبرأت من عمل الشيطان والبدعة والخيانة وكل ما يزلني عن سبيل الله واتخذت مرشدين في طريقته والعارفين في الحقيقة مرتدين لي علمت أمرهم أمرا ونهيهم نهيا واقتديت بهداهم وولايتهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم پروردگار يعني عزت و جلال الله نزلت يا الله عرش کرسی لا قلمی حرم الله نزغت یا الله 124,000 انبیاء نبوت لا نزغت یا الله پروردگار نور پلیت اللہ قرآن مبین حرمت بولا نزغت یا الله خدا والله خاتم النبیین غار حرا بسی اعتکاف لے ریاضت بولا نزغت یا الله پروردگار یا الله علی مرتضی اسفهیر مکل نزغت یا الله فاطمه زهرا عظمت بولا نزغت یا الله حسن مجتبی شهادت بولا نزغت یا الله مظلوم کربلا سی لیزی چھڑ کا سر پھو فیو نسان تلاوت
قرآن يا سنا قرآن عظمت بو بيان بس في حرمت بلا نزغت يا الله اكبري قرباني ملنا اسلامي حرمت بو بچاي بس في شان بلا نزغت يا الله پروردگار عالم بارا جل شیلنا سلسله زحب یا ولیا کنلا نزگغت یا اللہ امیر کبیرنا شاہ سیدی مرتبولا نزگغت یا اللہ یا قوم مرشدی کامولا چوزگا بوتے صوفی سپلی کا جولی شاہ سنا نایا قوم پولا کیوں بھی ہدایت بولا نزگغت یا اللہ درین آیا دوام وضو ذکر توبی کا کاروان سو سنا واللہ خدا کی قسم ذات رسول حدیث وہ بیان بیا سنا دوام وضو ذکر توبہ سویتنا کھوچ چھت کی کا خدای ولی انزر بھی گرانٹی ملے لنگ آیا قوم پو بوسا بوسی ساما ولی بچو سے شخ بھی ہستی لانس گغت یا اللہ دینی دے ہستی سنگ آیا لے قرآنی عظمت پو بچائی بے دینی حرمت پو بچائی بے زیمی داری نائی کندی کا یخ سے ناسو سے شخ سے لے اللہ لے پروردگار اللہ منکر قرآن منکر رسالت نا منکر اسلام نا جیسے برسر پیکر ہوئے نیا اللہ خدا بندہ یری غیبی نصرت پو عطا بیس یا اللہ پروردگار اللہ لے پروردگار نائی کندی کا یخ سے شخ بھی مشن پو تکمیل سو سنا چینا گیت مدلے اللہ پروردگار ذات رسولی دونوں تھرنا مرشیتی دونو تلنا کتا چی خبر کرو زرنا قرآنی عصمت پولا دینی حرمت پولا یا سر بلندی بیسی آسد زربی دے بشارت پو عطا بیسی یا اللہ خدا والدانی دیگا کراچی ساحلی سرحد پکا نی دینی نظریات نا عقائدی سرحد پکا پروردگار تحفظ بنیت پینگی اے انجمن حزانا لیگل کمیٹی نا این آئی ایف نا نی نوجوان نا بزرگ نا ہمشی مولا یری غیبی طاقت پوچک پوچک عطا بیس یا اللہ خدا اللہ قوت حیدری عطا بیس یا اللہ نی آغوشی مولا زینب نا ام کلثومی جرعت پنا حمد پو عطا بیس یا اللہ خدا والدہ خدا والدہ کھونی جگ بجا حمد نا جرعت یا جگ بجا حسلو بڑائی سوزنا یا اللہ یا سغمہ دینی سرحت پوی تحفظ بے تو بھی گجر یا اللہ خدا وندا نیق ہر قربانی سیاچنی دامنی نا کراچی ساحل تولے من پو قرآنی عظمت پولا دینی حرمت پولا خاتم النبیین عزت پو بچائی بینگی مجاہد گلا نگی کا خیر نزرات و عطیات نا ہر مالی قولی فیلی تاول بکھن گلا جگ بجگ کامیابی نا سرخوروی عطا بیس یا اللہ لے پروردگار دینی دیر عرصی وساطتی کا پروردگار حائلے لینو سابق صحبت کی حالاتی تناظری میرے آقا مصطفی کارٹون پچھو سے پروردگار آقا مصطفی شان گستاخی کرنے والے کا چہرہ مسخ ہو جائے یا اللہ اور پروردگار عالم دی ساجسی عناصر پو دیو بیکھن یہود و ہنود کا مشن تباہ و برباد ہو جائے یا اللہ لے پروردگارنی آقا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حرمت پولا عزت پو یا سون سے یقیاء اللہ مملکت پاکستان لا استقامت آبیس یا اللہ افواج پاکستان لا قوت حیدری عطا فرمائے یا اللہ مملکت پاکستان کو استحکام عطا فرمائے یا اللہ پروردگار عالم خالق ارض و سما یا سما اتفاق و اتحاد و الفت و محبتی ساتھ لا آقا و مرشدی وجن پو دنیا کونا کونا کھیر بھی ہر ایک لا صلاحیت عطا بیس یا اللہ پروردگار عالم نئے آپسی نور رکھنا تا مت بھی ساجز بیت بھی
پروردگار عالم تمام سازشین بے نقاب سون سے لا عوام لنگوزین سون سے دون سکیور بھی توفیق ہو چکیا اللہ تم یہ حوصلہ شکنی بھی توفیق ہو چکیا اللہ پروردگار عالم ملت حقا لیا ترقی شزب سے اللہ دی حاضری تا بھتی تمام حاضری اللہ نی مرشد کاملی فیض برکتی کنا فیض یاب ہو چکیا اللہ خدا والنہ کوئی بیق پہ نظر ہے تو پھیلی کا یا اللہ نیا سامی قسمت بولا تقدیر پو یا بدل گو چک یا اللہ پروردگار علم گئے اللہ مشل با فقیر زندہ یک بھی گئے اللہ علم نہ حکمت نہ حمت نہ طاقت شزد بس یا اللہ دی عرصی سلسلی نگا سوسی حضرت با فقیر رحمت اللہ علیہ بیق پہ شانی نگا قسمی نظرنی حشی پیز بیس اتنا کاروبار بیکھن اننا بے روزگار یتنا ملازمت بین یتنا دے کاروبار بیکھن کن اللہ ترقی عطا بیوس یا اللہ ملازمین اللہ ترقی عطا بیوس یا اللہ بے روزگار کن اللہ روزگار عطا بیوس یا اللہ بیمار کن اللہ شفا شزد بیوس یا اللہ نئی خدا وندہ مریض شکھ اسپتالی زیر علاج ہوت یا انکھولا شفا کل اجلا مستبیل عطا بیوس یا اللہ نئی تمام مریضوں ننکنی مریض مریضوں ننکنی نو بیماری حالتی ہوت یا اللہ شفا کل شزد بیوس یا اللہ ای مجاہد ملت بو حلیمی بھی اپو خدا وندہ کوئی بھی اپو لا یا اللہ یا صحت کامل آجلہ مستمل شزد بس یا اللہ پروردگار عالم گئی دین و ملتی ہر مجاہد لا جگ پا جگ یری غیبی نصرت بو شامل حال بس یا اللہ عالم اسلام لا ہدایت شزد بس یا اللہ امت محمد یلا مغفرت شزد بس یا اللہ پروردگار گئی دی عرص بو گئی مرشد کامل روح تھر پلیاں تھن چکی اللہ کوئی بھی اپنے روحانی درجات کن بلند ہو چکی اللہ کن ہم سفر سو بھی عبزیم رفقہ کنی درجات کن سے بلند ہو چکی اللہ سبحان ربک رب العزت عم یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللہ جزاکم اللہ تشریف رکھیے